अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। रजब का मुबारक महीना चल रहा है। इस महीने में तरह तरह की गलत बातें फैली हुई हैं, जिनको लोग दीन का काम समझकर करते हैं, सवाब का काम समझकर करते हैं। और बहुत सारी चीज़ें हमारे माशरे में, हमारी सोसाइटी में गलत फैली हुई हैं। उनमें से एक है तबारक की रोटी। रजब के महीने में एक बड़ी सी रोटी या छोटी छोटी नॉर्मल साइज की मीठी रोटियां बनाई जाती हैं। उन पर 29वें पारे की जो सबसे पहले वाली सूरा है, जिसे सूरह मुल्क कहते हैं, यानी तबारकल्लज़ी बियदिहिल मुल्क वाली सूरा, इस सूरत को 41 मरतबा तबारक की रोटी पर पढ़कर दम किया जाता है और फिर वो रोटियां घर वालों को खिलाई जाती हैं और बांटी भी जाती हैं। और लोग तबारक की इस रोटी को ये समझकर खाते हैं कि इस रोटी को खाने से हम सेहतमंद हो जाएंगे, हमारी बीमारियां खत्म हो जाएंगी और हमारी उम्र में भी बरकत होगी और घर में बरकतें आएंगी और बहुत सारे जो हमारे बिगड़े हुए काम हैं वो बन जाएंगे। तरह तरह के अकीदे लोग इस रोटी के बारे में रखते हैं। तो तबारक की इस रोटी की क्या हकीकत है, इसको हम लोग अच्छी तरह से समझें। देखिए, तबारक की रोटी की कोई असल और हकीकत इस्लाम के अंदर नहीं है। ये महज एक रस्म है, एक बिदअत है, जिसका कुरान और हदीस से कहीं तक कोई भी ताल्लुक नहीं है। कुरान से और हदीस से इसका कोई सबूत नहीं है कि रजब के महीने में तबारक की रोटी बनाई जाए। हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इस तरह की किसी रोटी के बनाने का रजब के महीने में हुक्म नहीं दिया, ना ही सहाबाए किराम रज़ी अल्लाह अन्हुम के ज़माने में और ना ही बुजुर्गान दीन के ज़माने में इस तरह की कोई रोटी बनती थी। बल्कि कुछ नावाकिफ लोगों ने, यानी जो लोग दीन के बारे में कुछ भी समझ बूझ नहीं रखते, उन लोगों ने इस तरीके को इख्तियार किया था। फिर बाद में ये तरीका लोगों के बीच में आम होता चला गया और लोग इस पर अमल करने लगे। रजब के महीने में तबारक की रोटियां बनाने लगे। ये इस रोटी की हकीकत है। तो अगर आपके आसपास ये अमल होता है या फिर आपके घर पर ये अमल होता है कि रजब के महीने में तबारक की रोटियां बनाई जाती हैं, तो आप खुदा के वास्ते इस गलत काम से बचिए, क्योंकि ये दीन के अंदर एक नई चीज पैदा करना है। और हमारे आका सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया, जो शख्स हमारे दीन में कोई नई बात पैदा करे तो वो मरदूद है, अल्लाह ताला की बारगाह से धुतकारा हुआ है, वो शख्स अपना ठिकाना जहन्नम में बना ले। और आप अलैहिस्सलाम ने इरशाद फरमाया है कि हर बिदअत, यानी दीन के अंदर हर ऐसी चीज पैदा करना जिसका कुरान और हदीस से कोई भी ताल्लुक ना हो, वो गुमराही की तरफ ले जाने वाली है और हर गुमराही ये जहन्नम में ले जाने वाली है। तो ये तबारक की रोटी दीन के अंदर एक नई चीज पैदा करना है। हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इसका कोई हुक्म नहीं दिया, सहाबा रज़ी अल्लाह अन्हुम ने इसका कोई हुक्म नहीं दिया और ना ही ताबईन तबे ताबईन के जमाने में ये काम कभी हुआ था। लेकिन बहुत सारे इलाकों में ये गलत काम हो रहा है, इस रस्म को, इस बिदअत को अपनाया जा रहा है। तो आप अगर इस रस्म को अपनाते हो या आपके आसपास के इलाके के अंदर इस रस्म को अपनाया जाता हो, तो सभी लोगों से ये गुजारिश है कि इस गुनाह से बचिए, ये बिल्कुल नाजायज है। अब कुछ लोग ये कहते हैं कि तबारक की रोटी पकाने में, उसको खाने में हरज ही क्या है, क्योंकि इस रोटी पर तो कुरान करीम की सूरत ही पढ़ी जाती है, तो इसके खाने में और इसके पकाने में तो कोई हरज नहीं होना चाहिए। तो मैं बताना चाहूँगा कि इसमें हरज ये है कि इस रोटी को बनाने का, इसको खाने का न तो अल्लाह ने हुक्म दिया है हम मुसलमानों को, और ना ही रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इसके करने को कहा है कि तबारक की रोटी खाने से सेहत मिलती है, घर में खैर व बरकत आती है, उम्र में बरकत होती है। ये तो अल्लाह के नबी ने हमें नहीं बतलाया, लेकिन फिर भी लोग इसको जरूरी समझ रहे हैं
اور جو کام حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے نہیں بتلایا، اللہ نے اس کام کے کرنے کا حکم نہیں دیا، پھر بھی اس کو دین کا کام سمجھ کر ضرور ضرور کرنا اور اس کام کے کرنے پر طرح طرح کے عقیدے رکھنا، یہی تو بدعت ہے، یہی تو رسم کہلاتی ہے۔ حضور علیہ السلام کا ارشاد ہے کہ اسلام رسموں کو ختم کرنے کے لیے آیا ہے۔ میں اس کو ایک آسان سی مثال دے کر آپ کو سمجھاتا ہوں۔ دیکھیے، اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے ہمیں بتلایا ہے کہ مغرب کی نماز میں اللہ تعالیٰ نے 3 رکعت فرض کی ہیں، تو ظاہر سی بات ہے مغرب کی نماز میں آپ صرف فرض کی 3 رکعتیں ہی پڑھیں گے، ظہر اور عصر کی طرح 4 رکعت نہیں پڑھیں گے، یعنی جیسا اللہ اور اس کے رسول نے حکم دیا ہے ویسا ہی کریں گے، اس حکم کے اندر اپنی طرف سے کوئی کمی یا بیشی نہیں کریں گے۔ اب اگر کوئی شخص اپنی عقل چلائے اور مغرب کی نماز میں 3 رکعت فرض کے بجائے 4 رکعت فرض پڑھ لے، اور وہ یہ سوچے کہ 4 رکعت تو زیادہ ہوتی ہیں، اب جب 3 رکعت سے زیادہ میں 4 رکعت پڑھ رہا ہوں تو ثواب بھی زیادہ ملنا چاہیے، کیونکہ 4 رکعتوں میں قرآن بھی زیادہ پڑھا جائے گا، رکوع سجدے بھی زیادہ ہوں گے، اور رکوع اور سجدے کی تسبیح بھی زیادہ پڑھی جائے گی، تو یہ تو اچھی بات ہے کہ 1 رکعت زیادہ ہو رہی ہے، تو اس لیے مغرب کی 3 رکعت فرض کے بجائے 4 رکعت پڑھنے میں ثواب زیادہ ملنا چاہیے۔ لیکن اس طرح کرنا، یعنی مغرب کی 3 رکعت فرض کے بجائے 4 رکعت فرض پڑھ لینا، یہ بالکل حرام ہے۔ اگر کوئی 3 رکعت کے بجائے 4 رکعت پڑھ دے تو اس کی نماز ہی نہیں ہوگی، بلکہ الٹا گناہ اور ملے گا، کیونکہ یہ اللہ کے حکم اور رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے طریقے کے خلاف کام کرنا ہے، اور دین جو ہے وہ نام ہے اللہ کے حکم کو ماننے کا اور رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے طریقے کو اپنانے کا۔ تو مغرب کے اندر 3 رکعت فرض پڑھنے ہیں، یہ اللہ تعالیٰ نے حکم دیا ہے، اور اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کا پوری زندگی یہی طریقہ رہا ہے کہ آپ نے مغرب کی نماز میں 3 رکعت فرض پڑھے ہیں۔ تو اب اگر کوئی مغرب کے 3 فرض کی جگہ 4 فرض پڑھے گا تو اسے ثواب ملنے کے بجائے گناہ ملے گا، کیونکہ اس نے اللہ کے حکم اور نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے طریقے کے خلاف کام کیا ہے۔ اب یہی مسئلہ تبارک کی روٹی پر آ جاتا ہے کہ اللہ تعالیٰ نے اپنے نبی کو کبھی یہ حکم نہیں دیا کہ رجب کی 11 تاریخ کو میٹھی روٹیاں بنائیں اور ان روٹیوں پر سورہ ملک پڑھ کر دم کر کر کھائیں، اور نہ ہی کبھی اللہ کے نبی نے یا ہمارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے صحابہ نے اپنی مبارک زندگی میں تبارک کی کوئی روٹی بنائی ہے اور نہ ہی کوئی کھائی ہے۔ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے زمانے میں رجب کا مہینہ کئی مرتبہ آیا، خلفائے راشدین اور دوسرے صحابہ رضی اللہ عنہم کے زمانے میں رجب کا مہینہ کئی مرتبہ آیا، لیکن نہ تو کبھی اللہ کے نبی نے رجب کے مہینے میں تبارک کی روٹی بنائی، اور نہ ہی کبھی اللہ کے نبی کے پیارے صحابہ نے تبارک کی روٹی بنا کر کھائی یا اس پر دم کیا۔ تو اگر رجب کے مہینے میں تبارک کی اس طریقے کی کسی روٹی بنانے کا حکم اللہ پاک کی طرف سے ہوتا تو اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم ضرور اس کو اپنی مبارک زبان سے بیان فرماتے، کیونکہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنی تمام امت تک دین کا ہر وہ چھوٹے سے چھوٹا اور بڑے سے بڑا پیغام پہنچایا ہے جس کا اللہ تعالیٰ نے اپنے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو حکم دیا تھا۔ تو معلوم ہوا کہ تبارک کی روٹی کی اسلام میں کوئی حقیقت نہیں، بلکہ یہ ایک رسم ہے، ایک بدعت ہے جس سے ہم سب مسلمانوں کو بچنا ہے، ورنہ کل قیامت کے دن اللہ پاک ہم سے پوچھے گا کہ میرے نبی نے جس کام کے کرنے کا تمہیں حکم ہی نہیں دیا تھا، تم نے اپنے پاس سے اس کام کو دین کا کام سمجھ کر کیوں کیا؟ پھر ہمارے پاس کیا جواب ہوگا اللہ کو دینے کے لیے؟ تو تبارک کی روٹی نہ تو ہم خود بنائیں اور نہ ہی ہم اسے کھائیں، اور اگر کسی کے یہاں اس بدعت پر آپ کے علاقے میں یا آپ کے آس پڑوس میں عمل کیا جاتا ہے تو اس کو بھی آپ پیار سے سمجھائیے گا۔ میں امید کرتا ہوں کہ بات آپ کی سمجھ میں اچھی طریقے سے آ گئی ہوگی، تو خود بھی عمل کیجیے گا اور اس کلپ کو ثواب کی نیت سے آگے بھی دوسروں سے شیئر کیجیے گا۔
السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔